الدين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دین اسلام میں کسی بندے کے عمل کی قبولیت کے لیے دو چیزیں بنیادی شرط کی حیثیت رکھتی ہیں. ایک تو یہ کہ وہ عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو، اور دوسرا یہ کہ وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا گیا ہو. کوئی عمل بظاہر کتنا ہی خوبصورت اور خوش نما کیوں نہ ہو، اگر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے تو اللہ کے ہاں اس کی کوئی حیثیت، کوئی وقعت نہیں ہے. اسی طرح کوئی عمل بظاہر کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اگر اس میں اللہ کی رضا کی نیت نہ ہو تو وہ بھی ہدر اور بیکار ہوتا ہے، اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اس لیے ہمارے مشائخ نے فرمایا کہ بندہ اپنے عمل کو درست کرنے کے لیے جتنی محنت کرتا ہے اس سے زیادہ محنت اپنی نیت کو درست کرنے کے لیے کرے. نیت اچھی ہوتی ہے، چھوٹا عمل اللہ کے ہاں بہت بڑا متصور ہوتا ہے. نیت میں کھوٹ اور فتور ہے، بہت بڑا عمل بھی اللہ کے ہاں بے وقعت ہو جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار تو نیت پر ہے. نیت جیسی ہوتی ہے اللہ کے ہاں اسی کی طرح عوض معاوضہ دیا جاتا ہے. نیت اللہ کی رضا کی ہے تو عمل پہ اللہ کی رضا مل جائے گی. نیت مخلوق کی واوا کی ہے، مخلوق واوا کر لے گی، بڑی شہرت مل جائے گی، لیکن اللہ کے ہاں پھر بندے کے پاس کچھ، اللہ کے ہاں بندے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا. میرے بھائیو، نیت کے حوالے سے ہمارے معاشرے میں دو بڑی کوتاہیاں پائی جاتی ہیں، بد نیتی اور بے نیتی. بد نیتی کا معنی یہ ہے کہ بندہ عمل کرتا ہے لیکن اس کے لیے اچھی نیت نہیں کرتا، غلط نیت کرتا ہے. میں نماز کے لوگ مجھے بڑا عبادت گزار کہیں، میں حج پہ جاتا ہوں تاکہ لوگ مجھے بڑا حاجی، بڑا نیک کہیں، میں زیادہ مال پیسہ خرچ کرتا ہوں تاکہ لوگ مجھے بڑا سخی کہیں، یہ بد نیتی ہے. نیت ہے لیکن غلط ہے، یہ بھی غلطی ہے. دوسری غلطی بے نیتی کی ہوتی ہے. بے نیتی کا معنی یہ ہے کہ ہم روزانہ بہت سارے ایسے اعمال کرتے ہیں کہ اگر ہم ان اعمال کے لیے اچھی نیت کر لیں تو وہ ہمارے لیے اجر اور ثواب کا ذریعہ بن جائیں، لیکن نیت نہ کرنے کی وجہ سے ہم اجر سے محروم رہتے ہیں. اب ہم میں سے اکثر لوگ وہ ہیں جو صبح کے وقت گھر سے نکلتے ہیں،
کوئی کاروبار کے لیے نکلتا ہے، کوئی محنت مزدوری کے لیے، ملازمت کے لیے نکلتا ہے، نکلتے تو ہیں، لیکن گھر سے نکلتے وقت اچھی نیت کرنے والے بہت تھوڑے لوگ ہوتے ہیں. ورنہ جو بندہ گھر سے معاش کے لیے نکلتا ہے اور نکلنے سے پہلے اچھی نیت کر لے تو 8-10 گھنٹے کا بھاگنا دوڑنا عبادت بن سکتا ہے. اچھی نیت نہیں کرتے ہمیں اجر. ہم گھر لوٹتے ہیں شام کے وقت، سارے لوگ ایسے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کوئی پھل لے کے آتا ہے، کوئی گروسری لے کے آتا ہے، کوئی سبزی لے کے آتا ہے، لاتے تو ہیں، لیکن اپنے بچوں کے لیے اتنی ساری خریداری کرتے وقت اچھی نیت کرنے والے بہت تھوڑے ہوتے ہیں کہ میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں، میں سبزی کیوں خرید رہا ہوں، پھل کیوں خرید رہا ہوں. اچھی نیت نہیں ہوتی، نیت کرتے ہی نہیں ہیں. کیوں لے کے جا رہے ہو؟ مجبوری ہے. ہم تو مجبوری کا لفظ بول کے اپنی ساری محنت بے فائدہ کر دیتے ہیں، حالانکہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر مسجد میں اپنا مال پیسہ خرچ کرتے ہیں سب ہے، ہم کسی غریب مسکین کو دیتے ہیں صدقہ ہے ثواب ہے، ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں صدقہ ہے ثواب ہے، اسی طرح اپنی بیوی اپنے بچوں پر خرچ کرنا بہترین صدقہ ہے. ہم خرچ کرتے رہتے ہیں لیکن نیت نہ کرنے کی وجہ سے اجر سے محروم رہتے ہیں. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم گھر سے نکلتے وقت کمانے کے لیے جب نیت کرتے ہیں، نیت یہ کریں کہ میں حلال کماؤں گا، اپنے اہل و عیال کے حقوق ادا کروں گا، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ تعاون کروں گا، اپنے اوپر خرچ کروں گا، دین پہ خرچ کروں گا. اگر اس نیت سے ہم کمائیں گے تو 8-10 گھنٹے کا بھاگنا دوڑنا، پھر ہم اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرتے ہیں، یہ خرچ کرنا عبادت بن جائے گا. ہمارے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ نے فرمایا کہ اس امت کو بدنیتی نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا نقصان بے نیتی نے پہنچایا ہے، کہ ہم عمل کرتے ہیں نیت نہیں کرتے. کھانا تو ہر بندے نے کھانا ہوتا ہے، لیکن کھانا کھانے سے پہلے اچھی نیت کرنے والے تھوڑے ہوتے ہیں. میں کھانا کیوں کھاتا ہوں؟ اس لیے کھاتا ہوں کہ مجھے بھوک لگی ہے، کھانا میرے جسم کی ضرورت ہے اور میرے جسم کا مجھ پہ حق ہے کہ میں اس کی ضرورت کو پورا کروں، یہ ایک شریعت کا حکم ہے. دوسرا، اس لیے میں کھانا کھاتا ہوں کہ جس نے کھانا بنایا ہے وہ میری والدہ ہیں، میری اہلیہ ہیں یا میرا میزبان ہے، جب میں رغبت سے کھاؤں گا تو ان کا دل خوش ہو جائے گا، یہ دوسری اچھی نیت ہو گئی. پھر میں کھانا اس لیے کھاتا ہوں کہ جب کھاؤں گا جسم کو قوت اور توانائی ملے گی، پھر یہی توانائی میں دین پہ صرف کروں گا، عبادت پہ صرف کروں گا، یہ تیسری نیت ہو گئی. اور چوتھی نیت یہ ہے کہ میرے سامنے اللہ کی نعمت موجود ہے، اگر میں ویسے ہی منہ موڑ لیتا ہوں اور لاپرواہی کا مظاہرہ کرتا ہوں، یہ نعمتوں کی ناقدری ہے اور اللہ نعمتوں کی ناقدری سے ناراض ہوتا ہے، اس لیے میں یہ نعمت استعمال کرتا ہوں. تو دیکھیں، ہم نے کھانا کھانے میں 4 نیتیں اکٹھی کر لیں، ایک ایک لقمہ کھائیں گے ہمیں 4 گنا ثواب ملے گا. اس لیے حضور نے فرمایا کہ نیت بندے کے عمل سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے. نیت المرء خیر من عملہ، ایک آدمی کی نیت اس کے عمل سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے. اب کئی مرتبہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم ایک عمل کرتے ہیں اور اس عمل کے لیے کئی ساری نیتیں کر کے اپنے عمل کا اجر بڑھا سکتے ہیں.
میں عصر کی نماز کے لیے آیا، عصر کی نماز میں 3 منٹ باقی تھے یا 4 منٹ باقی تھے، اب 3-4 منٹ میں میں 2 رکعت نماز پڑھ سکتا ہوں، زیادہ نہیں پڑھ سکتا، اب میں مصلی پہ کھڑا ہو گیا تو میں نے نیت کر لی کہ اے اللہ میں 2 رکعت نماز تحیت الوضو پڑھتا ہوں، تحیت الوضو جو وضو کے بعد 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، اسی طریقے سے مسجد میں داخل ہوتے ہی مسجد کا حق ہے 2 رکعت تحیت المسجد پڑھنا، تو میں نیت کرتا ہوں کہ اللہ 2 رکعت نماز تحیت الوضو، تحیت المسجد، صلاۃ التوبہ، صلاۃ الحاجت، صلاۃ الاستخارہ یہ پڑھتا ہوں، تو میں نے 5 نیتیں اکٹھی کر لیں، تو جب نیت متعدد ہو جاتی ہے تو اجر بھی بڑھ جاتا ہے، 2 رکعت پہ 5 گنا اجر مل جاتا ہے، تو ہم نے ابھی تک نیت کو سیکھا نہیں ہے، نیت کو سمجھا نہیں ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ نیت سیکھنے کی بدولت ہماری عادات عبادات بن جائیں گی اور عبادات کا اجر 2-3-4 گنا بڑھ جائے گا، ہمارے مشائخ صوفیہ نیت کے حوالے سے بہت زور دیتے ہیں کہ تم اچھی نیت سیکھ لو، حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ تصوف کیا بلا ہے، تو حضرت نے فرمایا کہ تصوف کی ابتدا انما الاعمال بالنیات سے ہے، یعنی پہلا قدم یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنی نیت کو درست کر لے، اور یہ مشائخ اپنے مریدین کو ایک ایک معمولی معمولی عمل کی اچھی نیت سکھاتے ہیں تاکہ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی عبادت بن جائے، اب کپڑا جمعے کے دن ہم کپڑے پہنتے ہیں، صاف ستھرے پہنتے ہیں، بدلتے ہیں، کیوں؟ کوئی نیت کرتے ہیں، شاید ہم ایک نیت کرتے ہیں کہ جمعے کا دن ہے اور جمعے کے دن صاف کپڑے پہننا سنت ہے اور بس، حالانکہ اس کے علاوہ اور متعدد نیتیں کی جا سکتی ہیں کہ میں یہ کپڑے اس لیے پہنتا ہوں کہ پچھلے کپڑے میلے تھے اور یہ صاف ہیں اور صفائی نصف ایمان ہے اس لیے میں یہ کپڑے پہنتا ہوں، دوسری بات یہ کہ جمعے کے دن کی سنت بھی ہے اس لیے میں صاف کپڑے پہنتا ہوں، تیسری بات یہ ہے کہ اپنے جسم کو گرمی سردی سے بچانا یہ میرے جسم کا مجھ پہ حق ہے اس لیے پہنتا ہوں، چوتھی بات یہ کہ اپنے ستر کو ڈھانپنا یہ شریعت میں واجب ہے میں اس لیے کپڑے پہنتا ہوں، اور اچھے کپڑے اس لیے پہنتا ہوں کہ باوقار طریقے سے زیب و زینت اختیار کرنا یہ شریعت کا حکم ہے، خذو زینتکم عند کل مسجد، شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے، اور اس لیے پہنتا ہوں کہ شادی شدہ ہوں میری اہلیہ مجھے دیکھے گی تو اس کا دل خوش ہو جائے گا، خواتین اپنے گھروں میں اس لیے اچھے کپڑے پہنے کہ میرا خاوند دیکھے گا تو اس کا دل خوش ہو جائے گا، تو ہم نے صرف اچھے کپڑے پہننے کے لیے 6 نیتیں اکٹھی کر لیں تو 6 گنا اجر ہمیں اچھے کپڑے پہننے پر مل جاتا ہے، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم نیت کو سیکھیں، ہمارے حضرت جی فرماتے ہیں کہ بد نیتی اس امت کے اندر خرابی ہے تو بے نیتی اس سے بڑی خرابی ہے، ایک تو ہر عمل کے لیے اچھی نیت سیکھیں، دوسری بات یہ کہ جو بھی ہم عمل کریں تو اللہ کی رضا کے لیے کریں، بد نیتی سے بچیں، مخلوق ہمیں کچھ نہیں دے سکتی، مخلوق کی واہ واہ سے ہمیں کچھ نہیں ملنا، ہاں اللہ راضی ہو جاتا ہے، مخلوق خود بخود راضی ہو جاتی ہے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ ہم اپنے گناہوں کو چھپانے کی جتنی کوشش کرتے ہیں جب تک اس سے زیادہ کوشش اپنے نیک اعمال کو چھپانے کی نہیں کریں گے تب تک ہم کامل مخلص نہیں کہلائے جائیں گے،
اپنے گناہوں کو چھپانے کا کتنا اہتمام کیا جاتا ہے، کبھی کسی بندے سے موبائل لے لے، موبائل پہ اس نے کئی قسم کے لاک لگائے ہوتے ہیں، کئی مرتبہ اوپر سے بندہ موبائل کھول لیتا ہے، اندر ہر فائل کو الگ الگ لاک لگائی ہوتی۔ اپنے کرتوتوں کو چھپانے کے لیے ہم نے کیا پرائیویسی پالیسیاں بنائی ہوئی ہیں۔ تو جتنی کوشش ہم اپنے گناہوں کو چھپانے کی کرتے ہیں، اس سے زیادہ کوشش اپنے نیک اعمال کو چھپانے کی نہیں کریں گے، تب تک ہم کامل مؤمن نہیں کہلائے جائیں گے۔ ہمارے حضرت جی فرماتے ہیں کہ ایک وقت تھا لوگ نیک اعمال کرتے تھے اور چھپاتے تھے، پھر ایک وقت آیا کہ لوگ نیک اعمال کرتے تھے اور بتاتے تھے، آج وہ وقت آ چکا ہے کہ ابھی عمل کیا نہیں ہوتا، بتانا پہلے سے شروع کر دیتے ہیں۔ میرا اس دفعہ حج پہ جانے کا ارادہ ہے، میرا اس دفعہ عمرے پہ جانے کا ارادہ ہے، ابھی گیا کوئی نہیں ہوتا، تشہیر پہلے سے شروع ہو جاتی ہے، ابھی مسجد بنی نہیں ہوتی، بنانے والے کے نام کی تختی پہلے بن کے آ جاتی ہے۔ بہانے بہانے سے اپنے نیک اعمال کی تشہیر ہم ضروری قرار دیتے ہیں، باتوں باتوں میں ہم اپنے نیک عمل کا تذکرہ کرتے ہیں۔ وہ کسی نے پوچھا دوسرے سے کہ آپ کا کیا نام ہے، تو اس نے کہا میرا نام حاجی عبداللہ ہے۔ تو اس نے پوچھا کہ آپ کا کیا نام ہے، جواب دیا کہ میرا نام تہجدی عبد الرحمن ہے۔ اب وہ کہتا ہے یہ تہجدی عبد الرحمن تو میں نے پہلی بار سنا۔ اس نے کہا کہ بھائی آپ نے زندگی میں ایک بار حج کیا ہے، آپ حاجی عبداللہ بن سکتے ہیں، میں نے زندگی میں کئی مرتبہ تہجد کی نماز پڑھی ہے، میں تہجدی عبد الرحمن کیوں نہیں بن سکتا؟ یعنی مجال ہے کہ حاجی صاحب اپنے نام سے حاجی کا لفظ جدا کر دیں، وہ کپڑے کی دکان ہے تو حاجی کلاتھ ہاؤس ہے، اگر کراکری کے ہے تو حاجی کراکری سٹور ہے، اگر اس کا کوئی اور کمپنی ہے تو حاجی کمپنی ضروری ہوتی۔ میرے بھائی یہ جو ہم ایک چاہت ہوتی ہے کہ لوگوں میں میرے عمل کا تذکرہ ہو، یہ اخلاص نہ ہونے کی نشانی ہوتی ہے۔ اپنے عمل کو چھپائیں، اور جو لوگ اپنے نیک اعمال کو چھپاتے ہیں اللہ کے ہاں ان کا بڑا مقام اور مرتبہ ہوتا ہے۔ صحیح بخاری شریف کی روایت ہے، قیامت کے دن جب ہر طرف شدت کا عالم ہوگا، سورج ایک نیزے کے برابر آ چکا ہوگا، زمین پیتل کی بنی ہوئی ہوگی، آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، اس وقت کچھ ایسے خوش نصیب لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ عرش کی نیچے سایہ عطا فرمائیں گے، ان میں سے ایک بندہ وہ بھی ہوگا جو دنیا میں دائیں ہاتھ سے خرچ کرتا تھا اور بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلنے دیا کرتا تھا، کامل اخلاص۔ آپ توجہ فرمائیں کہ اخلاص کی بھی کئی درجے ہوتے ہیں۔ ایک اخلاص تو یہ ہے کہ آپ کسی غریب کسی مسکین کے ساتھ تعاون کریں اور دائیں بائیں والوں کو پتہ نہ چلنے دیں، یہ اخلاص ہے۔ لیکن اس سے اعلیٰ درجے کا اخلاص یہ ہے کہ آپ جس کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اس کو بھی پتہ نہ چلنے دیں کہ میں نے تعاون کیا ہے۔ یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں اس کو بھی پتہ نہ چلے۔ محلے کی دکاندار کے پاس جائیں کہ فلاں غریب آدمی کے نام کا جو کھاتا ہے اس کی کچھ پیسے ہیں آپ کے ذمے، آپ کی اس کے ذمے کچھ پیسے ہیں؟ جی ہاں ہیں۔ اچھا یہ اتنے پیسے آپ، میں آپ کو دے دیتا ہوں، اور اس کو بتانا نہیں ہے کہ تعاون کس نے کیا ہے۔ ڈاکٹر کے پاس مریض پڑا ہوا ہے تو ڈاکٹر کے پاس جائیں، بتائیں کہ فلاں نمبر بیڈ پہ جو مریض ہے اس مریض کا جتنا بل بنتا ہے میں ادا کرتا ہوں، مریض کو پتہ نہ چلے کہ یہ بل کس نے ادا کیا ہے، یہ اس سے اوپر کے درجے کا اخلاص ہے۔ پرانے زمانے سلف صالحین میں طریقہ یہ ہوتا تھا کہ لوگ کسی غریب کو تلاش کرتے تھے، تو رات کی تاریکی میں جاتے تھے، بند تھیلی میں پیسے رکھتے تھے،
اور اس بندے کے گھر کے دروازے کے اندر رکھ لیا کرتے تھے، ساتھ پرچی پڑی ہوتی تھی کہ یہ آپ کے لیے میری طرف سے تعاون ہے، باقی نام نہیں لکھا ہوتا تھا، پتہ بھی نہیں چلنے دیا کرتے تھے کہ یہ تعاون کون کر رہا ہے، کیونکہ نفسیاتی طور پہ انسان اس بندے کا ممنون احسان رہتا ہے اور ذہنی طور پہ اس کے سامنے وہ دباؤ کا شکار ہوتا ہے کہ یہ میری اوپر احسان کرنے والا ہے، یہ بھی پتہ نہیں چلنا چاہیے، بلکہ اس سے اوپر کا درجہ یہ ہے اخلاص کا کہ جس کے ساتھ احسان کر رہے ہیں اس کو پتہ بھی نہ چلے کہ میرے ساتھ احسان بھی کیا ہے، اس کا پتہ بھی نہ چلے۔ دکاندار کے پاس ایک گاہک آتا ہے، کہتے ہیں مجھے 100 روپے کی چینی دے دو، دکاندار اس کو 120 کی چینی دے دیتا ہے اور یہ پتہ بھی نہیں چلنے دیتا کہ میں نے 20 روپے آپ کے ساتھ احسان کیا ہے، تاکہ اس کی ضمیر پر بوجھ نہ ہو کہ لوگ میرے ساتھ احسان کرتے ہیں، میں غریب ہوں، میں محتاج ہوں، یہ پھر اخلاص کا اوپر کا درجہ ہے۔ بہرحال خالص اللہ کی رضا کے لیے عمل کرنا ہوتا ہے۔ الا للہ الدین الخالص، سنو اللہ کے لیے خالص دین ہے، وہ عمل جو خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے وہی عمل اللہ کے ہاں قبول و مقبول ہوتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ ہمارے دین اسلام میں کسی بندے کے عمل کی اتنی اہمیت نہیں ہے جتنی اہمیت اس بندے کے دل کی کیفیات اور جذبات کی ہوتی ہے۔ عمل کو نہیں دیکھا جاتا، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے ہم نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں، ہم حج کریں یا نہ کریں، لیکن اللہ ہمارے دلوں کی کیفیت کو دیکھتا ہے۔ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم۔ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے اموال کو نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے کہ دل کی کیفیت کیا ہے، دل کی حالت کیا ہے۔ یاد رکھیں شریعت مطہرہ میں کسی بندے کا عمل نہ تو اپنی ذات میں بڑا ہوتا ہے نہ چھوٹا ہوتا ہے، دل کے جذبات اور کیفیات کسی عمل کو چھوٹا بنا دیتی ہیں یا بڑا بنا دیتی ہے۔ عمل اپنی ذات میں چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، دل کی جذبات اور کیفیات اس کو چھوٹا یا بڑا بنا دیتی ہیں۔ میں مثال سے بات سمجھاؤں، ابھی اعلان ہو گیا تو میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ ہمارے اس دین میں کسی بندے کا کوئی عمل اپنی ذات میں نہ چھوٹا ہوتا ہے نہ بڑا ہوتا ہے، بندے کے دل کے جذبات اور کیفیات اس کے عمل کو چھوٹا بنا دیتی ہیں یا بڑا بنا دیتی ہیں۔ کسی بھی کار خیر کے لیے باقاعدہ اپیل کی گئی کہ بھائی چندہ چاہیے، پیسے چاہیے، اسی وقت ایک بندے نے 5 لاکھ روپے دے دیے کہ یہ میری طرف سے شامل کر دو، لیکن اس کے دل کے جذبات یہ تھے کہ یہ سارے لوگ دیکھیں تو واہ واہ کریں کہ بہت بڑی بات ہے، لمحہ بھر میں اس نے 5 لاکھ روپے دیے۔ اور نماز کے بعد ایک اور بندہ آیا، اس نے مجھے ایک لپٹا ہوا پرانا سا 500 روپے کا نوٹ دیا کہ مولانا صاحب مجھے بھی احساس ہے کہ یہ بہت تھوڑے ہیں لیکن کیا کروں، میری اس سے زیادہ استطاعت نہیں ہے، اور چپکے سے مجھے نوٹ پکڑا دیا۔ میں بڑی وثوق سے یہ بات کرتا ہوں کہ اس 500 روپے دینے والے کو جو اجر اور ثواب ملا ہوگا وہ 5 لاکھ روپیہ دینے والے کو نہیں ملا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ جس نے 5 لاکھ دیے ہیں وہ جعلی نوٹ تھے، وہ کھوٹے تھے اور 5 لاکھ کا سودا نہیں آتا، نہیں، وہ بھی کھرے نوٹ تھے، اصلی نوٹ تھے، لیکن اس کے دل کے جذبات کچھ اور تھے، اس بندے کے دل کے جذبات اور تھے، اس کے دل کی اس کیفیت نے چھوٹے عمل کو بڑا بنا دیا اور اس کے دل کی کیفیت نے بڑے عمل کو چھوٹا بنا دیا۔ دل کی کیفیت عمل کو چھوٹا یا بڑا بنا دیتی ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ کسی بزرگ کا قول ہے کہ جو بندہ عارف باللہ ہوتا ہے اس کی 2 رکعت نماز غیر عارف کی 1000 رکعت نماز سے بہتر ہوتی ہے،
اب یہ ایسا نہیں ہوتا کہ اللہ نے الگ الگ پیمانے رکھے ہوئے ہیں، عارفین کے لیے معیار الگ ہے، عام لوگوں کے لیے معیار الگ ہے، بلکہ دل کی کیفیت کی بدولت عمل کی قیمت بڑھتی ہے یا گھٹتی ہے۔ آخر کیا وجہ ہے؟ حضرات صحابہ کرام کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، فوالذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، لو انفق احدکم مثل احد ذهبا لما بلغ مدهم او نصیفه، میرا صحابی ایک مد کے برابر جو صدقہ کر دے، ایک کلو کے برابر جو صدقہ کر دے، میرے صحابی کو جو کے صدقہ کرنے پر وہ اجر ملتا ہے کہ بعد میں آنے والوں کو احد پہاڑ کے برابر سونا صدقہ کرنے پر بھی نہیں ملتا۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ نے کوئی الگ الگ پیمانہ تو نہیں رکھا ہوا کہ صحابی ایک مد کے برابر جو صدقہ کرتا ہے اس کا اجر زیادہ ہے، اور بعد والے احد پہاڑ کے برابر سونا صدقہ کر دیں ان کا اجر کم ہے۔ وجہ صرف یہ ہے کہ حضرات صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت صحبت کی بدولت جو اخلاص سیکھا تھا، ان کے دلوں کی کیفیت بن چکی تھی، دل محلہ اور مجلہ ہو چکے تھے، پھر ایسے دل بعد میں کسی اور کے نہ بن سکے۔ جو اخلاص صحابہ کرام کو حاصل تھا وہ اخلاص بعد والوں کو حاصل نہ ہو سکا، اس لیے معمولی عمل بعد والوں کے زیادہ عمل سے بھی زیادہ فضیلت والا ثابت ہو گیا۔ تو نیت المرء خیر من عملہ، ایک آدمی کی نیت اس کے عمل سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ ہم اپنے عمل کو کرنے کے لیے جتنی کوشش کرتے ہیں اس سے زیادہ کوشش اپنی نیت کو درست کرنے کے لیے کیا کریں۔ بلکہ میں اگلی بات عرض کروں کہ اس نیت کا، نیت کی اتنی اہمیت ہے، دل کے جذبات اور کیفیات کی اتنی اہمیت ہے ہمارے اس دین میں کہ کئی مرتبہ بندے نے عمل نہیں کیا ہوتا، فقط دل کے جذبات کی بدولت اجر مل جاتا ہے، عمل کیا نہیں ہوتا۔ امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے، بنی اسرائیل میں ایک آدمی کہیں جا رہا تھا، قحط کا زمانہ تھا، اس نے دیکھا ریت کے راستے کے قریب ریت کا بہت بڑا ٹیلا تھا، تو اس آدمی کے دل میں خیال آیا کہ اگر میرے پاس ریت کے اس ٹیلے کے برابر آٹا ہوتا میں شہر کے فقراء اور مساکین میں تقسیم کر دیتا۔ اللہ تعالیٰ نے وقت کے پیغمبر کو وحی نازل فرمائی کہ فلاں بندے سے کہہ دو کہ آپ کے اعمال نامے میں ریت کے اس ٹیلے کے برابر آٹا صدقہ کرنے کا ثواب لکھ دیا گیا۔ فقط دل کا جذبہ تھا، عمل تو کوئی نہیں کیا تھا، لہذا دل کے جذبات کی اللہ کے ہاں اتنی قدر ہوتی ہے اور اتنی اہمیت ہوتی ہے۔ صحیح بخاری شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاد میں تشریف لے گئے، پھر واپس صحابہ کرام کے ہاں تشریف لا رہے تھے مدینہ منورہ کی طرف، پھر آپ نے فرمایا کہ مدینہ منورہ میں کچھ لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ جہاد میں نہیں آ سکے، لیکن اس سفر کے دوران ہم نے کوئی گھاٹی پار نہیں کی، مگر یہ کہ وہ لوگ ہمارے ساتھ اجر میں برابر شریک تھے، ہم نے کوئی ٹیلا پار نہیں کیا، مگر یہ کہ وہ لوگ ہمارے ساتھ اجر میں برابر شریک تھے، ہم نے میدان جنگ میں معرکے میں حصہ لیا، وہ لوگ ہمارے ساتھ اجر میں برابر کے شریک تھے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے نبی، وہ آرام سے مدینہ منورہ میں بیٹھے رہے اور ہم سفر کی مشقتیں برداشت کرتے رہے، میدان جہاد کے زخم ہمیں لگے، تھکاوٹ کا احساس و ادراک ہمیں ہوا، تو وہ ہمارے ساتھ اجر میں برابر کیسے ہو گئے؟ فرمایا، حبسہم العذر،
ان کو عذر نے روکا ہوا تھا، یعنی ان کے دل کی چاہت تھی کہ وہ ہمارے ساتھ جہاد میں آ جاتے، مجبوری تھی، مجبوری کی وجہ سے جہاد میں نہیں آ سکے۔ گویا کہ ان حضرات کے دل کے جذبات اور کیفیات کی وجہ سے ان کو ہمارے ساتھ برابر کا اجر اور ثواب دیا گیا۔ شریعت مطہرہ میں بندے کے دل کو دیکھا جاتا ہے، ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، دل کی کیفیت کیا ہے۔ اس لیے مشائخ فرماتے ہیں کہ اپنے دلوں کے اوپر محنت کرے۔ دل کی کیفیت درست ہوتی ہے، عمل معمولی ہوتا ہے، زیادہ اجر مل جائے گا۔ کئی مرتبہ عمل نہیں کیا ہوگا پھر بھی اجر مل جائے گا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پڑوس میں ایک لوہار رہتا تھا، فوت ہو گیا تو کسی نے خواب دیکھا کہ جنت میں دو محلات بالکل برابر کے۔ خواب دیکھنے والے نے پوچھا کہ یہ محلات کس کے ہیں، بتایا گیا کہ ایک امام احمد کے پڑوس میں جو لوہار رہتا ہے یہ ایک تو اس کا ہے، اور دوسرا کس کا ہے، دوسرا امام احمد بن حنبل کا ہے۔ اب خواب دیکھنے والا حیران کہ ایک طرف امام احمد بن حنبل جو وقت کے بڑے بلند پایا فقیہ اور محدث ہیں، دوسری جانب ایک لوہار جو پورا دن لوہا کوٹتا ہے، دونوں کو برابر کا محل کیسے مل گیا۔ صبح اٹھا تو لوہار کے گھر میں پہنچا، لوہار کے لواحقین سے پوچھا کہ آخر مرحوم کا کون سا ایسا عمل تھا جس کی بنا پہ میں نے ان کو امام احمد بن حنبل کے برابر کے مقام پہ دیکھا ہے۔ گھر کے افراد نے بتایا، سیدھا سادہ مسلمان تھا، کوئی عالم بھی نہیں تھا، زیادہ عبادت گزار بھی نہیں تھا، پورا دن لوہا کوٹتا تھا، اپنے بچوں کے لیے حلال کمائی کی کوشش کرتا تھا۔ دو اعمال ایسے ہیں جو عام لوگ نہیں کرتے، ایک عمل تو یہ تھا کہ نماز با جماعت کا اہتمام کرتا تھا، اتنا اہتمام تھا کہ لوہا کوٹتے کوٹتے اگر اذان کی آواز آتی تھی کام فوراً چھوڑ دیا کرتا تھا، مسجد کا رخ کرتا تھا، یہاں تک کہ لوہا کوٹنے کے لیے اگر ہتھوڑا اوپر اٹھایا ہوتا تھا، ابھی لوہے پہ مارنے والا ہوتا تھا لیکن اذان کی آواز آئی، اب ہتھوڑا نیچے رکھتا تھا، لوہے پہ نہیں مارتا تھا کہ نہیں اب کام نہیں کرنا۔ جماعت کی نماز کا اتنا اہتمام، اور دوسری بات یہ کہ رات کو سونے سے پہلے اپنے اللہ سے مخاطب ہوتا تھا کہ اے اللہ، مجھے پتا ہے کہ آپ کے نیک بندے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ پورا دن اپنے شاگردوں کو قرآن اور حدیث پڑھانے کے بعد اس وقت مصلی پہ کھڑے ہو کر آپ کی عبادت میں مصروف ہو چکے ہوں گے، میں چونکہ پورا دن لوہا کوٹتا ہوں، اس وقت میرا جسم تھکاوٹ سے چور چور ہوتا ہے، میرا جسم میرا ساتھ نہیں دیتا، اگر میرا جسم میرا ساتھ دیتا تو میں بھی امام احمد بن حنبل کی مصلی پہ کھڑا ہو کے آپ کی عبادت کرتے ہوئے رات گزارتا۔ یہ ان کے دل کے جذبات تھے، اور ان جذبات کی بدولت اللہ نے ان کو امام احمد بن حنبل کے برابر کا مقام عطا فرمایا۔ تو میرے بھائیو، میری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے دو چیزیں شرط ہیں، وہ عمل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو، دوسرا یہ کہ وہ عمل خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا گیا ہو، اخلاص کے ساتھ کیا گیا ہو، کیونکہ اللہ کو اخلاص کے بغیر والا عمل قبول نہیں ہے۔ پھر اخلاص کے حوالے سے میں نے عرض کیا کہ ہمارے ہاں دو کمی پائی جاتی ہے، ایک بد نیتی اور ایک بے نیتی۔ ہمارے حضرت جی فرماتے ہیں کہ اس امت کو بے نیتی نے اتنا نقصان پہنچایا ہے کہ اتنا نقصان بد نیتی نے نہیں پہنچایا۔ اور اگلی بات میں نے عرض کی ہے کہ عمل سے زیادہ اپنے دل کی کیفیت کو درست کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ دل کی کیفیات درست ہوتی ہیں چھوٹا عمل بڑا بن جاتا ہے، کئی مرتبہ عمل نہیں کیا ہوتا پھر بھی اجر مل جاتا ہے۔ اور دل کو درست کرنے کے لیے، دل کی کیفیات کو ٹھیک کرنے کے لیے پھر اللہ والوں کا دامن تھامنا پڑتا ہے، ان کے ساتھ وابستگی اختیار کرنی ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی انشاءاللہ حضرت جی بیعت کے کلمات پڑھائیں گے، آپ حضرات بیعت کے کلمات پڑھ لیں۔
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد بہت سارے احباب دور قریب سے آتے ہیں بیت کی نیت سے تو اس وقت کچھ کلمات پڑھائے جائیں گے سچے دل کے ساتھ وہ کلمات پیچھے پیچھے پڑھتے جائیے پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصديق بالقلب اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. چند اعمال ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. پہلا عمل ہے 100 مرتبہ استغفار صبح شام پڑھنا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. دوسرا عمل ہے 100 مرتبہ درود شریف صبح شام پڑھنا، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم. تیسرا ہے قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا، ایک پارہ پڑھیں یا آدھا مگر پڑھیں ضرور. چوتھا ہے چلتے پھرتے لیٹے بیٹھے دل میں اللہ کو یاد کرنا، ہتھکار ول دل یار ول. اور پانچواں ہے مراقبہ. مراقبہ ہمارے معمولات میں سب سے اہم معمول ہے، طریقہ بڑا آسان ہے. جب آپ نماز پڑھ کے فارغ ہوں صبح شام تو تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے اللہ سے لو لگا کے بیٹھیں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے، اور میرا دل اللہ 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 بول رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. انشاءاللہ 20 منٹ صبح 20 منٹ شام مراقبہ کریں گے تو دل میں اللہ کی محبت بڑھے گی، آپ اس کی لذت کو خود محسوس کریں گے. ہم نے الحمدللہ اپنی زندگی میں سینکڑوں ہزاروں کو نہیں لاکھوں لوگوں کو یہ عمل بتایا اور ان کی زندگی میں اضافہ محبت الہی کا اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ بھی اس کی لذت پائیں گے. میری دعا ہے اللہ سب کو اپنے مقبول بندوں بندیوں میں شامل فرمائے. ابھی اذان ہوگی، اس کے بعد آپ سنتیں پڑھ لیجئے گا، پھر انشاءاللہ باقی خطبہ اور جماعت ہوگی.